سے آتی ہے صدا کا بچھانا ہے آپ کی کہاں گودی اب اسی پہ سونا ہے رات ہو گئی رنی دن بھی ڈھل گیا نکالا تھا آئینہ کے ظالم تین بالوں والا تھا جس سے چھد گیا میرا ننا سا گلا کے بتلایا کام آ گئی میرے آپ کی دعا شدت سے ریت کر بلا کھانے والا تھا جس گھڑی میرا لاشا قبر سے نکالا تھا یاد اس گھڑی میں نے آپ کو کیا اماں the
سخت مرحلہ ہوتا، غم سے حال کیا جانے اس گھڑی ہوا ہوتا۔ آپ دیکھ لیتی جو تیر میں گلا تبسم تھا، زمین پر تاری ایک زلزلہ نگی کا منظر تھا۔ شیر آپ کا اماں کب مجھے میسر تھا، تین روز تک میں بھی تشنا لب رہا ہے، جیسے کوئی مقتل سے یہ صدائیں دیتا ہے، انتظار کرتا ہے۔